इंडिया आपसे डायलॉग नहीं करना चाहता। वो समझते हैं जितना पाकिस्तान को दबाओगे ये उतना ज्यादा ये ठीक रहेंगे। दोस्तों, हम आपके लिए एक और पाकिस्तान की लेटेस्ट डिबेट लेके आए हैं। डिबेट बहुत मजेदार है, इसलिए लास्ट तक देखें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको वीडियो के बारे में कुछ जानकारी दे देता हूं। डिबेट में कमर चीमा ने साफ माना कि भारत ने उन पर सर्जिकल स्ट्राइक की थी और भारत अब एक महाशक्ति के रूप में उभर रहा है, और कहा कि भारत अब डिफेंसिव मोड में नहीं बल्कि अग्रेसिव मोड में आ चुका है। और पाक मीडिया ने यहाँ तक माना कि भारत अब पाकिस्तान को कुछ नहीं समझता है और भारत अब पाकिस्तान को अपनी अंगुलियों पे नचा रहा है और हम पर कभी भी आक्रमण कर सकता है, और कहा कि हम क्यों भारत को जवाब नहीं दे सकते। और पाक मीडिया ने अपने आप को एक साफ सुथरा देश बताते हुए खुद की तारीफ भी की और यह भी माना कि भारत अब चीन से भी नहीं डरने वाला है, क्योंकि भारत अब 1962 वाला भारत नहीं रहा है और भारत जब चाहे तब चीन को घुटनों पर ला सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपके लिए ऐसे ही मजेदार न्यूज लाते रहें। इंडिया आपसे डायलॉग नहीं करना चाहता। वो समझते हैं जितना पाकिस्तान को दबाओगे ये उतना ज्यादा ये ठीक रहेंगे। उधर चाइना को देख लें, चाइना के ऊपर उन्होंने बात ही नहीं की और अपने मीडिया ने प्ले ही नहीं किया उसको। एक इमरान खान साहब आ गए, इमरान खान साहब एक साल वेट करते रहे कि बीजेपी की हुकूमत आएगी तो हम इनके साथ डायलॉग करेंगे। बीजेपी की हुकूमत ने आप पे सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। और ठीक है, नहीं हम भी तो कुछ बोल के देखें, कभी कभी हम भी कुछ कर सकते हैं। ठीक है, और हम चुप का रोजा क्यों रखा हुआ है हम लोगों ने? क्या वजह है कि हम बिल्कुल बॉय स्काउट की मोरालिटी के साथ काम कर रहे हैं, हम धमकी देते हुए भी डर रहे हैं हमारे हुक्मरान? क्या वजह है इसकी? लोगों ने अगर पाकिस्तान में कोई किसी किस्म की तशद्दुद में इन्वॉल्व नहीं है, दहशत गर्दी नहीं की, तो क्यों जो है भारत के दबाव में आकर आप जो है लश्कर तैयबा या जमात उद दावा की क़यादत के खिलाफ कार्रवाई करते हैं? क्या वजह है? ये दो बातें जो ये कहते हैं ना कि जाहिर है कि आज की दुनिया में लड़ाई बाद में होती है, पहले जो है परसेप्शन यानी कि बयानी की लड़ाई लड़ी जाती है और वो हारी या जीती जाती है। हम देखते हैं कि भारत जो है इस मामले में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है। हम अगर मगरबी ममालिक की बात करें तो वहाँ पर जिस तरह से उनकी बहुत सारी NGOs जो हैं वो एक्टिव हैं, और जिस तरह से वो वहाँ के मगरबी पॉलिटिशियंस पे असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन हो, कनाडा हो, अमेरिका, इंडिया ने अमेरिका से अपील किया, अमेरिका ने दिया, अब इंडिया ने बोला कि जी हम आपसे खत्म हो जाए तो हम आपसे बात करेंगे। हमें लारा दे दे के अयूब खान साहब को उन्हें मना लिया कि कश्मीर में कुछ ना करें। देखिए, मुल्क के पास, कौम के पास मौके आते हैं, ठीक है जी। मैं ये नहीं कहता कि अभी ये इंडिया और चीन की तनाज़ा शायद बढ़ के जैसे मे बी डिप्लोमेसी से ये खत्म भी हो जाए, लेकिन ये जगह डिस्टेबलाइज होकर रह गया, क्योंकि जो लद्दाख में एरिया नहीं जाने वाला वहां से, वो नथुला के जो पास के पास वहां से चीन नहीं भाग जाता, तो इंडियन पब्लिक ओपिनियन जो है वो कुछ करेगी। आप ठीक बोलते हैं कि शायद हमारे खिलाफ कुछ ना कुछ कार्रवाई करें, जस्ट टू डाइवर्ट द पब्लिक ओपिनियन, जस्ट टू रेज देयर मोरल। बट द पॉइंट इज हमारे पास भी एक अपॉर्चुनिटी है और हमें भी इसको ओपनली डिस्कस करना चाहिए। हमें इसकी ओपनली डिस्कस करना चाहिए कि हमें उनके ऊपर साइकोलॉजिकली ये दावा देना चाहिए कि दैट अगर आपने इतनी दफा दखात किया है, 40 साल ये हमारे खिलाफ प्रॉक्सी वॉर करते रहे, लो कॉस्ट प्रॉक्सी वॉर करते रहे अफगानिस्तान के ज्यादा जारहाना हमारा भी एक पोस्टर होना चाहिए। अच्छा, मुझे अगर इजाजत दें इकराम साहब, मैं इजाज़ साहब, दो बातें जो ये कहते हैं ना कि जाहिर है कि आज की दुनिया में लड़ाई बाद में होती है, पहले जो है परसेप्शन यानी कि बयानी की लड़ाई लड़ी जाती है और वो हारी या जीती जाती है। हम देखते हैं कि भारत जो है इस मामले में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है। हम अगर मगरबी ममालिक की बात करें तो वहाँ पर जिस तरह से उनकी बहुत सारी NGOs जो हैं वो एक्टिव हैं, और जिस तरह से वो वहाँ के मगरबी पॉलिटिशियंस पे असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं, यूरोपियन यूनियन हो, कनाडा हो, भी ग्लोबल न्यूज़ जो कनाडा का पर्चा उसने इसको रिपोर्ट किया। इसी तरह हम देखते हैं कि अगर यूरोप की बात करें, यूरोपियन यूनियन की बात करें, वो लास्ट ईयर जो है नवंबर दिसंबर में एक पूरा 27 मेंबर्स का फार राइट के जो मेंबर्स थे उनका डेलीगेशन श्रीनगर लेकर गए। फिर वो वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ के साथ बहुत ज़्यादा कोलैबोरेट कर रहे हैं, सहाफ़ियों पे असरअंदाज हो रहे हैं। तो उन्होंने तो एक अनडिक्लेयर्ड वॉर ऑफ नैरेटिव पाकिस्तान पे मुसल्लत की भी, और वो हर वक्त पाकिस्तान को बदनाम करते हैं, न्यूक्लियर प्रोग्राम को हमारे बदनाम करते हैं, CPEC के खिलाफ रेशा दवानियाँ करते हैं, और उसके साथ साथ जो है जाहिर है कि दहशतगर्दी से हमारा जो है वास्ता जोड़ते हैं। तो ये लड़ाई कितनी अहम है, और क्या हमारे अरबाब इख्तियार को एहसास है कि जी ये कितने बड़े पैमाने पर हमारे खिलाफ लड़ी जा रही है मीडिया पे? जी
امرزا دیکھیے بات سنیں، یہ جو جنگ ہے یہ لڑی جا رہی ہے اور لڑی جاتی رہے گی، کیونکہ جو نیریٹو انڈیا بنا رہا ہے وہ اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ویسٹ کے ہیں اور جو امریکہ کے ہیں اس ریجن میں، ان کے ساتھ وہ سنک کرتے ہیں۔ لہذا اگر ہم یہ کہیں کہ ہم اس نیریٹو کو سرے سے اپروٹ کر دیں گے اور پورا یورپ ہماری بات سننی شروع کر دے گا، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے اپنی سینسٹیوٹیز کو کیسے سیف گارڈ کرنا ہے۔ یہ جو دہشت گرد تنظیمیں سو کالڈ تھیں، یا جیش محمد تھی یا دوسری جو تنظیمیں تھیں، ان کی لیڈرشپ کو ہم جیل کر چکے ہیں، نظر بند کر چکے ہیں، تنظیمیں ان کی پروسکرائب ہو چکی ہیں، ان کے ایسٹس اور اکاؤنٹ فریز ہو چکے ہیں، اور ان کے خلاف پورے طور پہ مکمل طور پہ قانونی کارروائی پاکستان میں عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس سے بیانڈ نہ ہم کچھ کر سکتے ہیں نہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک سوال کا جواب، جب آپ نے لیڈرشپ کو سزا دے دی اور جیل کر دیا، ضمنی سوال، ایک میرا ضمنی سوال، بہت سارے لوگ پاکستان میں شاکی ہیں اس پالیسی کے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ جی ان لوگوں نے اگر پاکستان میں کوئی کسی قسم کی تشدد میں انوالو نہیں ہے، دہشت گردی نہیں کی، تو کیوں جو ہے بھارت کے دباؤ میں آ کر آپ جو ہے لشکر طیبہ یا جماعت الدعوہ کی قیادت کے خلاف کارروائی کرتے ہیں؟ کیا وجہ ہے یہ جو آپ جب ہم خود کارروائی کرتے ہیں تو آپ جو مسلح مزاحمت کا بیانیہ ہے، جہاد کشمیر کا بیانیہ ہے، ہم لوگ خود کمزور کر دیتے ہیں؟ اجاز امان صاحب جی۔ بالکل ٹھیک ہے، میں اسی کی طرف آ رہا ہوں کہ اگر آپ یہ نیریٹو سن کے اپنی پالیسیز بنائیں گے، اگر آپ جو دشمن چاہتا ہے آپ وہ کچھ کرنا شروع کر دیں گے، تو آپ اپنے نیشنل جو انٹرسٹ ہے اس کو کیسے سیف گارڈ کریں گے؟ آج جس اپرچونٹی کو اکرام سہگل صاحب بات کر رہے ہیں، ایک اپرچونٹی آج آپ کو کشمیر میں ملی ہے جو 70 برس میں نہیں ملی تھی۔ وہ یہ تھی کہ آج تک ہندوستان نے انڈین آکیوپائیڈ کشمیر کی لیڈرشپ کو تقسیم رکھا، اور ان میں ایک جو لیڈرشپ تھی جو عبداللہ فیملی اینڈ مفتی فیملی تھی، یہ ہمیشہ سپورٹ کرتے رہے یونین ود انڈیا کے ساتھ جی، اور اس میں آٹونومی مانگتے رہے۔ حریت والے ہمیشہ آزادی کے طلبگار رہے، وہ انتخابات اور پلیبسٹ کی بات کرتے تھے، اور ایک اور گروپ تھا جو انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات کرتا تھا۔ تو اس ڈیویژن کی وجہ سے ہندوستان فائدہ اٹھاتا رہا۔ اب یہ فرما رہے ہیں کہ جی کیش کریں ان حالات کو، ظاہر ہے کیش اگر کرنے کی بات ہو رہی ہے قمر چیمہ صاحب، تو اس کا مطلب ہے کہ عملی مدد کی جائے، اور جو ہم لوگ دشمن کے بیانیے پر ان کے دباؤ میں آ کر اپنے مطلب اپنے ہی لوگوں کے خلاف کارروائی کرتے ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اور پھر جو ایک نیریٹو کی لڑائی بھارت نے پہ مسلط کی ہے، کیا ہمارے ارباب اختیار کو آپ کے خیال میں اس پہ نظر ہے؟ کوئی اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوئی منصوبہ بندی ہے؟ نہیں ہے جی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ریسنٹلی انڈین گورنمنٹ نے آکوپائیڈ کشمیر میں 370 اور 35A پہ حالات خراب کیے اور سٹیزنشپ امینڈمنٹ ایکٹ پہ کام کیا، تو پاکستان اور کشمیریوں کو ایک یہ فائدہ ہوا کہ سارے ویسٹرن میڈیا، لبرل میڈیا نے جو ہے وہ کشمیریوں کی آواز پوری دنیا کو سنائی۔ مطلب اس کا فرق کیا پڑتا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں اگر بدنام ہونے سے فرق کیا پڑتا ہے؟ کیونکہ جو مغرب کی ریاست کی قوتیں ہیں وہ تو ساری کی ساری بھارت کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں۔ اگر اخبار میں ایک آدھ آرٹیکل چھپ جاتا ہے تو ہم اس پہ ہی خوش ہو جاتے ہیں۔ ہمیں خوش نہیں ہونا چاہیے، غالباً ہم بہت چھوٹی سی بات پہ خوش ہو جاتے ہیں جی۔ دیکھیں، ہمارے پاس اتنی بھی سکت نہیں تھی کہ یہ جو گلوبل نیریٹو ہے ایٹ لیسٹ ہم اس کو پلے اپ کر سکیں۔ وہ پلے اپ ہو گیا کیونکہ کمپلشن وہاں پہ ایسی تھی اور پلے اپ ہو گیا، بلکہ ایک جرنلسٹ کو وہاں پولیٹزر پرائز ملا اس دفعہ کہ کشمیر پہ جو اس نے فوٹوگرافی کی۔ بٹ اینی ہو، ایک اچھی چیز تھی۔ جو دوسری چیز ہمیں سمجھنی چاہیے اور جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں، جو انڈیا ہے وہ ایک فائنینشیل ڈیسٹینیشن تو ہے ہی ہے، اور دنیا اس کو اس لینس سے دیکھتی ہے۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ ہمارے فارن منسٹر کہتے ہیں کہ کشمیر پہ ہماری پالیسی ہے ڈپلومیٹک، پولیٹیکل اینڈ مورل۔ جو ہمیں چیز کو جو پولیٹیکلی ڈپلومیٹکلی اگریسولی بیان کرنا چاہیے وہ یہ کرنا چاہیے کہ کشمیر کے اندر ایک لوکل سٹرگل چل رہی ہے، اور کیونکہ یہ ایک آکوپائڈ ٹیریٹری ہے تو یہاں پہ لوگوں کا آرمز جو سٹرگل کرنا ان کا حق ہے۔ سو یہ جو چیز ہے اس کو اب وہ کیا کرتے ہیں کہ جب اس طرح کی لوکل سٹرگل ہوتی ہے تو اس کو LOC بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا کہ ریاض صاحب دیکھیے، جی جادوان صاحب دیکھیے بات سنیں، جی جی جی، یہ باتیں ساری یہ سب نائسٹیز ہیں، یہ کرنے کی باتیں ہیں۔ کیا یہ کشمیر ایک ایشو نہیں ہے جو پورے کا پورا کشمیر حل طلب معاملہ ہے؟
کیا وہ کشمیر انڈین آکیوپائڈ کشمیر الگ ہے اور یہ آزاد کشمیر الگ ہے؟ جب پلیبسٹ ہونا ہے یا حل طلب معاملے کی بات ہے تو یونائٹڈ نیشن کے مطابق یہ ایک کشمیر ہے اور تمام عوام اس کی شریک پارٹی ہیں. اگر یہ سب شریک ہیں تو ایک بازو کو وہ کاٹتے جائیں اور دوسرا بازو صرف دعائیں دیتا رہے. وہ یہ نواب زادہ نصر اللہ کا ایک شعر تھا کہ کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجراں اور کب کوئی دعا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے، کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی ہے. تو بات یہ ہے کہ اگر اس کشمیر کے آپ ایک ہاتھ باندھ دیں کہ آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ نے لائن آف کنٹرول کراس نہیں کرنی جب تک میں اجازت نہ دوں، ایک بازو باندھ دو اور ایک کو ذبح ہونے دو، تو پھر کس نیریٹو کا ہم انتظار کر رہے ہیں؟ اور ان کے ذبح ہونے کا ہم انتظار کریں گے کہ وہ ان پہ ظلم کرتا جا رہا ہے، دنیا کو ڈس ریگارڈ کرتا ہے. نیریٹو بن گیا. 80,000 لاشیں کشمیریوں نے اٹھا لی، دنیا نے کیا کر دیا؟ 16,000 عورتوں کی عصمت دری ہو گئی، ویسٹ نے کیا کر دیا؟ پیلٹ گنز یوز ہوئے، دنیا نے کیا کر دیا؟ ان کی آرمی جو کشمیریوں کو شیلڈ کے طور پہ جیپ کے آکے باندھ کے بٹھا کے چلا رہی ہے، دنیا نے کیا کر لیا؟ دنیا اپنے مفادات دیکھے گی اور ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ہمارا مفاد کیا ہے اور کشمیری کیوں ذبح ہو رہے ہیں اور ہم دوسرے بازو کو باندھ کے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ چیزیں دیکھنی پڑیں گی اور یہ ریزالو سے حل ہوتی ہیں، یہ صرف زبانی تقریروں سے اور نیریٹو سے حل نہیں ہوتی ہیں. اشرافیہ اس کا چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پی ٹی آئی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تسلسل ہے کہ وہ بہت مضبوطی کے ساتھ بھارت کے خلاف جم کے بات نہیں کر پا رہے اور معذرت خواہانہ رویہ. یہ ایک تسلسل آپ کو نظر نہیں آ رہا کیا؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی آپ دیکھیں کہ ہر پارٹی کی جو ہے پرٹیکولرلی پہلے ہوتا تھا پیپلز پارٹی کی ایک سافٹنس تھی ٹورڈ بھارت، لیکن اس کے بعد جو اس سے زیادہ مور ڈینجرس تھی وہ پی ایم ایل این کی تھی. اور وہ پی ایم ایل این کی تھی بیکاز آئی تھنک وہ بزنس انٹرسٹ کی وجہ سے کافی کچھ ہم کمپرومائز ہوئے، اس کے اندر کچھ ٹھیک ہے. اب پی ٹی آئی کی جو ہے وہ مور ایگریسو پالیسی نہیں ہے بٹ مور ریئلسٹک پالیسی ہے. دیکھیے بات یہ جیسے جنرل اعجاز عوان نے کہا کہ ہمیں ابھی وی مسٹ رسپونڈ ان سم کائنڈ. دیکھیے آئے دن ان کا کوئی چیف آرمی اسٹاف، ان کا کوئی جنرل، کوئی ڈیفینس سیکرٹری، کوئی ڈیفینس منسٹر، کوئی پولیٹیشین وہ لگا ہوتا ہے کہ پاکستان ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، فلانا کر دیں گے. ٹھیک ہے بھائی، ہم بھی تو کچھ بول کے دیکھیں، کبھی کبھی ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم چپ کا روزہ کیوں رکھا ہوا ہے ہم لوگوں نے؟ کیا وجہ ہے کہ ہم بالکل بوائے اسکاؤٹ کی موریلٹی کے ساتھ کام کر رہے ہیں، ہم دھمکی دیتے ہوئے بھی ڈر رہے ہیں ہمارے حکمران؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی، کہ دنیا میں کبھی بھی اپیزمنٹ پالیسی کام نہیں آئی، کبھی بھی. کوئی بھی آپ پوری دنیا میں آپ تاریخ دیکھ لیں، اور سب سے بڑی اپیزمنٹ پالیسی میونک والی تھی جب ہٹلر کو اپیز کرنے کے لیے انہیں پارٹ آف پولینڈ، پارٹ آف چیکوسلوواکیا، پارٹ آف سوڈیٹن لینڈ وغیرہ سب اپیز کرتے گئے ہٹلر کو. ہٹلر اپیز نہیں ہوا. اسی طرح مودی صاحب جو ہے وہی دیکھیں نا، کڑی تو وہی ہے. آر ایس ایس کی نازی کی پالیسی جو ہے آپ دیکھیں ڈیپ ڈاؤن، اور آپ کوئنسیڈنس دیکھیں کہ وہ 1921 میں بنتی ہے یہ ان کی جو سواستیکا والی ان کی آر ایس ایس کی، اور 1924 میں نازی پارٹی بنتی ہے. ٹھیک ہے، ان کا سمبل بھی ایک ہے، انسپریشن وہی ہے ان لوگوں کی. بالکل. اچھا یہ جو آپ نے بات کی اعجاز صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا کہ بار بار یہ جو بات ہوتی ہے. عامر صاحب ایک بات سنیں. جی فرمائیے. عامر ضیاء صاحب، صرف ایک ہماری انڈو پاکستان تاریخ کا ایک چہرہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جب ایسٹ پاکستان میں بات ہو رہی تھی، ایسٹ پاکستان کا انٹرنل معاملہ تھا. ان کے ساتھ اگر ناانصافی ہوئی تھی، ٹرانسفر آف پاور نہیں ہو رہا تھا، جو کچھ بھی ہو رہا تھا یہ انٹرنل معاملہ تھا پاکستان کا. یہ نہ یونائٹڈ نیشن کا حل طلب معاملہ تھا، نہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری تھی، ایک ملک کا اندرونی معاملہ تھا. ہندوستان نے اس وقت روس کے ساتھ ایک معاہدہ کیا اور فوج کشی کر کے فوج داخل کر دی، اور اندرا گاندھی از آن ریکارڈ اس نے یہ کہا تھا کہ کیا وہاں قتل و غارت ہوتی رہے اور قتل عام ہوتا رہے اور ہم خاموش تماشائی بن کے بیٹھے رہیں؟ کیا وہی جو انالوجی ہے، کیا وہی لاجک جو ہے آج پاکستان جبکہ سٹیک ہولڈر ہے اور کشمیر ایک حل طلب معاملہ ہے، یونائٹڈ نیشن کے اندر ایک ڈسپیوٹڈ ریالٹی کے طور پہ ایکسپٹڈ ہے، کیا وہاں پہ
ईस्ट पाकिस्तान से ज्यादा कत्लो गारत नहीं हो रही, 80,000 लाशें नहीं उठाई जा सकी। तो जब वो सब कुछ हो रहा है तो आज पाकिस्तान वही इंदिरा गांधी के नैरेटिव पे अमल क्यों नहीं कर सकता कि क्या हम कत्लो गारत देखते रहें? अच्छा बिल्कुल। मैं अगर 20 साल की पाकिस्तान की, मैं आपको पाकिस्तान की 20 साल की पिछली पॉलिसी बता देता हूं। मुशर्रफ साहब को लेजिटिमेसी चाहिए थी, उन्होंने एक्सटर्नल प्रेशर के ऊपर जो कंपोजिट डायलॉग शुरू किया, वो डायलॉग 2007 में खत्म हो गया। फिर पीपल्स पार्टी आ गई, जरदारी साहब, अशरफ, उसके बाद जो थे उनके दोनों वजीर आजम जो थे, अशरफ साहब, राजा अशरफ साहब और गिलानी साहब इंडिया गए। फिर नवाज शरीफ साहब आ गए, नवाज शरीफ साहब ने विजिट किया इंडिया पे, मोदी साहब यहां पे आ गए। फिर इमरान, और इस दौरान कुछ भी नहीं हुआ। 2007 के बाद कुछ भी नहीं हुआ, जब 2008 में मुंबई अटैक्स हुए। उसके बाद इमरान खान साहब आ गए। इमरान खान साहब 1 साल वेट करते रहे कि बीजेपी की हुकूमत आएगी तो हम इनके साथ डायलॉग करेंगे। बीजेपी की हुकूमत ने आप पे सर्जिकल स्ट्राइक कर दी और अब हमने कहना शुरू कर दिया कि नहीं, हमें तो जो है वो भारत तो ये तो सैफरन टेररिज्म और ये और वो है। पाकिस्तान का जो स्ट्रेटेजिक थॉट है कश्मीर के ऊपर, वो कंफ्यूज रहा है। और हम हमेशा ये चाहते रहे कि हम बात करें उनके साथ। हमने बात उनके साथ क्या करनी थी, उन्होंने हमारी सुनी नहीं है। और अभी हमने मोर्चे पकड़ लिए। देखें, अगर पाकिस्तान ने ये फैसला करना है, मैं सहगल साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूं कि अपीसमेंट इंडिया के साथ कभी अपीसमेंट नहीं हो सकता। वो समझते हैं कि पाकिस्तान पे जितना प्रेशर डालो, जितना दबाओगे उतना अच्छा है। मैं एक एकेडमिक हूं, मैंने बड़ा सोच समझ के बड़ा पढ़ाया, 10 साल से पढ़ा रहा हूं। मैं समझता था डायलॉग डायलॉग डायलॉग। इंडिया आपसे डायलॉग नहीं करना चाहता। वो समझते हैं जितना पाकिस्तान को दबाओगे ये उतना ज्यादा ये ठीक रहेंगे। उधर चाइना को देख लें, चाइना के ऊपर उन्होंने बात ही नहीं की और अपने मीडिया ने प्ले ही नहीं किया उसको। एक एलओसी पे कोई प्रॉब्लम होता है, वो बागे बाग सारा मीडिया पाकिस्तान पे लड़ाई चल रहा था और हमसे नैरेटिव तो लहजे का फर्क आ जाता है। अच्छा, के जो अदारे हैं और पार्लियामेंट को थोड़ा ऑफेंसिव होना पड़ेगा, ऑफेंसिव होना पड़ेगा। ये मेरे ख्याल में जो कंसेंसस हमारे तीनों मेहमान जो हैं, तीनों तज्जियाकार कह रहे हैं जी मजीद जायरानापन होना चाहिए हमारे उसमें। इकराम साहब, जो इमरान खान साहब हैं वो बार बार मोदी को कहते हैं जी एक हिटलर है। आपने भी अभी वो तशबीह दी कि जी नाजीज़म और किस तरह से आरएसएस जो है एक तरह का इनका वो है, बर्थ एक तरह का था। ये क्या वजह है कि इमरान खान ये बात तो करते हैं लेकिन फिर चर्चिल वाली पॉलिसी नहीं लेकर आते और बकौल आपके वो अपीसमेंट की तरफ ज़्यादा चले जाते हैं, गुफ्तगू की तरफ, या वो जो एक होता है कि जी यूएन में हम तकरीर कर लेंगे, ट्वीट दे देंगे, लेकिन फर्क उससे कुछ पड़ना नहीं है। तो देखा दोस्तों किस प्रकार से पाकिस्तानी मीडिया की फिलहाल फटी हुई है और वह भारत पर आग बबूला हो रहा है। और पाकिस्तान चीन को जो अपना दोस्त मानता था उसके लिए भी पाकिस्तान ने यहाँ तक कह दिया कि चीन भी अब भारत का कुछ नहीं बिगाड़ सकता और चीन हमारे लिए भी कुछ नहीं कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो आपके लिए हम लाते रहें।